अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान अज़्म व अमल के सिलसिले में आज हम देखेंगे कि रमज़ानुल मुबारक इबादात के अलावा, हक़ुक़ुल्लाह के अलावा हमसे और किस चीज़ का मुतालबा करता है। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रमज़ानुल मुबारक को शहरुल मवासात भी कहा जाता है, यानी ये बाहम हमदर्दी और गमख्वारी का महीना है। इंसानों के साथ हमदर्दी, ख़याल रखना, ख़ास तौर पर मुआश और रिज़्क़ के मामले में एक दूसरे की तंगी, महरूमी, परेशानी और दुख दर्द में शरीक होना दूसरों की मदद करने का महीना है। ख़ास तौर पर इस वक्त हम सब लोग जिस बहुत बड़े क्राइसिस से गुज़र रहे हैं और इस लॉकडाउन की वजह से बहुत सारे लोग माशी तंगी का शिकार हैं, ये महीना हमसे बहुत सब कुछ मुतालबा करता है। यहाँ पर दूसरों के साथ हमदर्दी के लिए या जिस तरह ये गमख्वारी का महीना है, मैं दो तरह से इस बात को वजाहत करूँगी। पहली बात ये है कि हम लोगों के साथ अच्छा सलूक करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन अमल मोमिन को खुश करना, उसका कर्ज़ अदा करना और उसकी ज़रूरत पूरी करना और उसकी तकलीफ़ और उसकी सख्ती को दूर करना है। फ़र्ज़ इबादात के अलावा बेहतरीन अमल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़र्ज़ इबादात के बाद बेहतरीन अमल किसी मोमिन के दिल को खुश करना, उसकी परेशानी, उसकी तंगी, उसके कर्ज़ को दूर करना, इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन नेकी करार दिया। रमज़ानुल मुबारक नेकियों का मौसमी बहार है। बहुत सारी नेकियों के दरवाज़े खुले हैं, बहुत सारी ऑप्शन मेरे और आपके लिए मौजूद हैं। हम पर डिपेंड करता है कि हम इनमें से किस नेकी में अपना हिस्सा डालते हैं। और कुछ लोग तो हमेशा फस्तबिकुल खैरात बनते हैं, दौड़ कर, भाग कर और सबसे पहले और हर नेकी में अपना हिस्सा डालते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें भी इसकी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन अच्छे अखलाक के साथ उस शख्स का मर्तबा हासिल कर लेता है जो दिन को रोज़ा रखता हो और रात को क़याम करता हो। सुभान अल्लाह, जो अच्छे अखलाक से पेश आए। रोज़े के साथ बाज़ औक़ात हमारी नींद पूरी नहीं होती है, बाज़ औक़ात भूख की वजह से, बाज़ औक़ात बुज़ुर्ग एक लंबा टाइम कुछ ना खाने पीने और अपनी बीमारी की वजह से कुछ चिड़चिड़े हो जाते हैं, या बाज़ औक़ात हम घबरा कर किसी को जवाब दे देते हैं या हम गुस्से का इज़हार करते हैं। तो जो इंसान इस रोज़े में और इबादत में किसी के साथ अच्छे अखलाक से पेश आता है तो उसका अजर व सवाब, सिर्फ़ अच्छे अखलाक का अजर व सवाब ही रोज़े और क़याम के बराबर हो जाता है। तो यहाँ पर जो पहला तरीका है मवासात का, हमदर्दी और गमख्वारी का, वो ये है कि हम अपने इर्द गिर्द वालों के साथ अच्छे अखलाक से पेश आएँ। खा वो हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं, खा वो हमारे बच्चे हैं, खा वो हमारे बड़े हैं, घर में बुज़ुर्ग मौजूद हैं। इसी तरीके से हमारे इर्द गिर्द हमारे मुलाजिम, हमारे घर के हमारे साथ काम करने वाले अफराद, हमारे रिश्तेदार, हमारे हमसाए, हमारे दोस्त, इन सब के साथ भी हमें ख़ास तौर पर रमज़ान में बहुत अच्छे अखलाक से और एक ताउन की फ़िज़ा हमवार करना है। खैर और भलाई के तरीके इन लोगों के लिए सोचें, अच्छे अखलाक से पेश आएँ, दूसरों की मदद करें, हस्पतालों में मरीज़ों और उनके लवाहिकीन की ज़रूरियात पूरी करें और इसी तरह बुज़ुर्गों का एहतराम और बच्चों के साथ शफ़क़त आम दिनों की निस्बत ज़्यादा कर लें। रिश्तेदारों की ज़रूरियात को मालूम करें, उनका हाल अहवाल पूछें, अपनी दुआओं में अपने करीबी तमाम लोगों को शामिल करें। नीज़ लोगों की तरफ से अपने दिल साफ़ कर लें, उनके कसूर माफ़ कर दें, हर एक के साथ एहसान का मामला करें।
اور ہمدردی اور مواسات میں دوسری چیز ان کی مدد کرنا۔ اس مہینے کو صدقہ و خیرات کا مہینہ بھی کہا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان میں بہت زیادہ سخاوت کرتے تھے، آپ کی سخاوت کی کوئی انتہا نہ رہتی تھی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنے میں بہت سخی تھے۔ رمضان میں جب حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بھی زیادہ سخی ہو جاتے۔ رمضان میں ہر رات جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان گزرنے تک انہیں قرآن سناتے، اور جب آپ جبرائیل علیہ السلام سے ملتے تو آپ کی فیاضی تیز ہواؤں کی مانند ہو جاتی تھی، گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں باقی سال کی نسبت زیادہ صدقہ اور خیرات کرتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا، اور رمضان المبارک میں خاص طور پر جب ہم روزے میں بھوکے اور پیاسے رہتے ہیں تو ہمیں ان حاجت مندوں کی ضرورت محسوس کرنے کا موقع ملتا ہے جو فقر و فاقہ میں مبتلا ہیں، ان کے لیے دلوں میں نرمی کے جذبات پیدا ہوتے ہیں، اور ہمیں دوسروں کی ضروریات پوری کرنے کا ہر انسان کوشش کرتا ہے اور کچھ نہ کچھ صدقہ و خیرات کرتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، اور یہ لوگ اللہ کی محبت میں مسکین، یتیم اور قیدی کو کھانا کھلاتے ہیں۔ تو رمضان المبارک میں صدقہ و خیرات میں خاص طور پر لوگوں کے لیے افطار کا انتظام کریں، خواہ اجتماعی افطاری ہو، خواہ آپ پکا کر کسی کو کھانا تقسیم کریں، خواہ آپ خشک راشن کے طور پر کسی کی مدد کریں، لیکن رمضان المبارک ہم سے جس ہمدردی کا مطالبہ کرتا ہے، اس میں دوسروں کی ضروریات کو پورا کرنا، مسلمان کے دل میں خوشی ڈالنا۔ آپ سوچیں، جس کے بچے بھوکے ہوں، جس کے پاس گھر پر کھانا نہ ہو، اور جس طرح سے یہ لاک ڈاؤن کو 1.5 مہینے سے زیادہ ہو گیا، کس طرح لوگ پریشان ہیں، ہم اس وقت میں کسی کو کھانا دیں تو اس وقت جو خوشی اس مومن کے دل میں ہوگی، اپنے بچوں کو کھانا کھلا کر جو شخص کو خوشی ہوگی، ہمیں وہ کسی اور چیز سے وہ خوشی حاصل نہیں ہو سکتی۔ لہٰذا اس وقت زیادہ سے زیادہ افطار کروانے اور میں مال خرچ کرنا باعث اجر و ثواب ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی روزے دار کا روزہ افطار کرایا اس کو اتنا ہی اجر ملے گا جتنا اجر روزے دار کے لیے ہوگا، اور روزے دار کے اجر میں کوئی کمی نہ ہوگی۔ میں اور آپ ایک دن میں ایک ہی روزہ رکھ سکتے ہیں، ہم اس مہینے میں 29 یا 30 ہی روزے رکھ سکتے ہیں، لیکن ہم لوگوں کا روزہ افطار کروا کر کئی گنا زیادہ روزوں کا اجر و ثواب سمیٹ سکتے ہیں۔ میدان میرے اور آپ کے لیے کھلا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کسی نے کسی روزے دار کا روزہ افطار کرایا یا کسی مجاہد کو سامان دیا تو اس کو اس کے برابر ثواب ملے گا۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ نمبر 1، رمضان المبارک میں دل کھول کر اللہ کی راہ میں مال خرچ کریں، زیادہ سے زیادہ افطاری کا اہتمام کریں، خصوصاً فقراء، مساکین اور ضرورت مندوں کو، کمیونٹی کے ضرورت مند افراد کا خیال رکھیں۔ اسی طرح صدقہ و خیرات میں فی سبیل اللہ مال لگانے کا بھی اجر و ثواب ہے، جس میں نیکی کے دیگر کام، مثلاً مساجد کی تعمیر اور ترقی، مسافر خانوں کا قیام اور بہتری، کنوؤں کو کھدوانا، پینے کے پانی کا انتظام کروانا، دین کی تعلیم اور تبلیغ اور اس راہ میں نکلے ہوئے طالب علموں کے تعلیمی اخراجات پر خرچ کرنا بہترین صدقہ جاریہ ہے، کیونکہ فی سبیل اللہ جو مال خرچ کیا جاتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو اپنے ذمے قرض شمار کرتے ہیں، اور یہ بہت بڑی خوشخبری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ اضعافا کثیرا، سورۃ البقرہ آیت نمبر 245۔
کون ہے جو اللہ کو قرض حسنہ دے تاکہ وہ کئی گنا بڑھا چڑھا کر اس کو واپس کرے؟ اللہ کے ہاتھ میں بڑھانا بھی ہے اور گھٹانا بھی۔ ہم سب اپنے مال میں اضافے کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں 1 روپیہ لگائیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ 700 گنا بڑھا کر آپ کو پلٹائے گا۔ جہاں ہم رمضان میں ضرورت مندوں کی ضرورت کا خیال رکھیں، جہاں ہم رمضان میں لوگوں کے افطار کا انتظام کریں، اسی طرح دین کے راستے میں اپنے مال کو ضرور خرچ کریں۔ دین کے حصول کے لیے نکلے ہوئے طالب علموں پر اپنا مال لگا کر صدقہ جاریہ میں حصہ ڈالیں۔ مساجد کی تعمیر، دینی اور رفاہی اداروں اور ہسپتالوں وغیرہ کی تعمیر اور ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں۔ دین کی تعلیم کی اور دین کی نشر و اشاعت میں بھی خرچ کریں، اور اسی طرح نفلی صدقات کے ساتھ فرض زکوٰۃ بھی ادا کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھی بات کرنا اور مسکرا کر دیکھنا صدقہ ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سے ہر چھوٹی اور بڑی نیکی کو قبول فرمائے، صدق کے دل سے بہترین عبادت کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔